अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौज़ूज़ात। हमारे साथ मौजूद हैं रूहानियत के बादशाह दाऊद जी। दाऊद किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बड़ा ज़बरदस्त हमें अल्फ़ाबेट्स हों या ज़ोडिक से रिलेटेड हो चीज़ें फलक शेख ऑफिशियल पे भी बताते हैं और वज़ाइफ से मौज़ूज़ात पर भी बताते हैं। आज का मौजू बहुत ही ज़बरदस्त है, लेकिन उससे पहले आपको बताते चलें डी डॉट के नाम से दाऊद जी दाऊद परफ्यूम लॉन्च कर रहे हैं। ये हमारे सामने है, बॉटल्स रेडी हैं। आप लोगों के ज़ोडिक के हिसाब से या अल्फ़ाबेट के हिसाब से पढ़ाई करके आप लोगों को दिया जाएगा और साथ साथ ये अंगूठी भी है और ये पढ़ाई वाली अंगूठी होगी। अगर आप ये पहनेंगे तो आपकी नेगेटिविटी ख़त्म हो जाएगी। अगर जो कोई मंगवाना चाहता है तो स्क्रीन पे नंबर है, रब्ता कर सकता है। आज का मौजू 20 से लेकर 31 मई जो आगे अभी आना है उसके ऊपर हम पूछेंगे दाऊद जी दाऊद से कि जो पैसे के मामलात हैं किसके बड़े ज़बरदस्त होने जा रहे हैं और जिनके पास पैसों की कमी होगी उनको पढ़ने के लिए दाऊद जी दाऊद बताएंगे। एरीज से लेके पाइसेस तक सबके कार्ड्स चेक किए जाएंगे। जिसके पास पैसा आ रहा है उसको भी बताया जाएगा और जिसके पास नहीं आ रहा उसको उस पढ़ाई बता दी जाएगी, चाहे मेल है फीमेल है, कोई भी इन ज़ोडिक में अगर आ रहे हैं तो वो लोग इसमें फॉल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं दाऊद भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। दाऊद भाई बड़ा अच्छा आप लोगों को चीज़ें बताते हैं और उनकी मतलब माशाल्लाह कमेंट्स भी आते हैं, वो लोगों के काम हो रहे हैं। सबसे बड़े मज़े की बात है कि लोगों के काम हो रहे हैं। दाऊद भाई एरीज से लेके पाइसेस तक 20 मई से 31 मई ये जो टाइम आएगा इसमें पैसों के मामला किसके बेहतर हो रहे हैं इन 10 दिनों में? प्लीज़ मैं चाहूँगा कि आप बताएं। बहुत शुक्रिया। ये जो आपने बात की है ना काम होने की, इसका मैं मुख्तसरन अगर बात करूं, हम जब बुजुर्गों के पास बैठते हैं ना, बाबों के पास बैठते हैं, वो कहते हैं कि जी जब किसी के ऊपर बुजुर्गों की या अल्लाह का करम होता है ना, दो काम होते हैं। नंबर एक, आपके पास पैसा आता है और नंबर दो, आपका दुश्मन मगलूब होता है। तो रूहानियत में याद रखिएगा कि अगर आपके ये दो काम हो रहे हैं ना, तो हम ये समझते हैं कि ठीक है कि आपके कामों में अल्लाह की मदद और नुसरत आ गई। ये दो ही चीज़ें चाहिए होती हैं, आपके पास आपके अच्छे हालात हो जाए और आपके दुश्मन मगलूब हो जाए। तो कई लोग कैफियत के चक्कर में पड़ जाते हैं कि हमारी कैफियत अच्छी होगी तो शायद हमारे हालात ठीक हो जाएंगे। तो ये चीज़ याद रखिएगा। आज का मौजू बहुत अहम होने जा रहा है क्योंकि ये मैं 20 से लेकर 31 मई तक आपकी रिज़्क से मुतल्लिका नेगेटिविटी बताऊंगा कि ये नेगेटिविटी है, या अगर आपके अच्छे हालात हैं तो अच्छे हालात हैं तो वो मैं बता दूंगा। अगर अच्छे हालात नहीं है पैसों से मुतल्लिका तो मैं आपको हर स्टार्स को अलहदा पढ़ाई या अमल बताऊंगा। वो एक ही दिन का अमल है, साथ साथ ही बताऊंगा। वो आप अमल करके अपने रिज़्क के मामलात को ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले एरीज का देखिए, एरीज वालों के 3 कार्ड निकालते हैं 20 मई से लेकर 31 मई। रिज़्क से मुतल्लिका एरीज वालों के 3 कार्ड मैं निकालूंगा। तो एरीज वालों के अगर मैं 3 कार्ड की बात करूं तो पहला कार्ड है व्हील ऑफ फॉर्चून। तो आपके पास रिज़्क के मामलात में बड़ी ज़बरदस्त मदद होने जा रही है। आपके माली हालात बहुत बेहतर होने जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जजमेंट भी है, खुशियाँ भी हैं, खैर व बरकत भी है और बड़ी ज़बरदस्त एनर्जी है क्योंकि साथ सन भी मौजूद है, सूरज भी मौजूद है। तो एरीज वाले 20 से लेके 31 मई तक अपने मामलात को बूस्ट देने के लिए या अल्लाहु या बासितु का कसरत के साथ विर्द करें। जितना आप कसरत के साथ या अल्लाहु या बासितु का विर्द करेंगे आपके माली मामलात मजीद मजबूत हो जाएंगे। अच्छा, अगर एरीज वाले आपकी दी हुई अंगूठी पहन लें पढ़ाई वाली, तो जो बहुत हेल्प आ जाएगी, अल्लाह की मदद और नुसरत, क्योंकि इसके ऊपर इसमें आजम एरीज का लिखा है। और ये जो पढ़ाई वाली अंगूठी और पत्थर के ऊपर पढ़ाई, क्योंकि पत्थर भी अल्लाह का कलाम करते हैं, तो बहुत सी नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। तो वैसे ही इनके रिज़्क के मामलात में जबरदस्त और ये पढ़ाई जरूर कीजिएगा। आपके रिज़्क अगर कहीं पैसे फंसे में तो वो भी मिल जाएंगे। उसके बाद दूसरा है टॉरस। टॉरस वालों के मैं 3 कार्ड निकालता हूं 20 मई से लेकर 31 मई आपके माली मामला से मुतल्लिक कैसे रहेंगे। तो 3 कार्ड की एनर्जी मैं आपको बता देता हूं कि टॉरस वालों के मामलात कैसे होंगे। अच्छा जी, एक बात याद रखिएगा कि आपको इन्हीं दिनों में पैसों से मुतल्लिका मायूसी आएगी। आप परेशान होंगे कि अपने पैसों से मुतल्लिका मामलात के लिए क्या करूं, कैसे इसको ठीक करूं। तो फिर आप किसी से पार्टनरशिप भी कर सकते हैं और पार्टनर भी आपका कोई बन सकता है। थर्ड कार्ड, अगर आप अपने माली मामला ठीक करना चाहते हैं तो रूहानियत की हेल्प लें और रूहानियत की हेल्प से आपके हालात ठीक होंगे। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग तो लाजमी मेरा बताया हुआ अमल जरूर करें, क्योंकि ये जो अमल है ये आपके माली हालात को मजबूत कर देगा। आप लोग जो ये अमल करेंगे कमेंट में हमें मैसेज जरूर करिएगा। अमल बहुत अहम है क्योंकि बुजुर्गों की तरफ से हिदायत किया हुआ है। अमल है
حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اور یہ آپ نے 21 مئی سے لے کے 31 مئی تک یعنی 20 کا بھی دن شامل کر لیں, آپ نے کسی دن بھی رات عشاء کے وقت کرنا ہے, اور اس میں 2 اگربتیاں بھی لے لینی ہیں, 2 اگربتیاں لے کے پڑھائی کر کے ان کو جلا دینا ہے. تو یہ عمل آپ کو تو ضرور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, کتنی دفعہ پڑھنا ہے یہ؟ 319 دفعہ. 319 مرتبہ ٹورس نے پڑھنا ہے اپنے پیسوں کے لیے. اس کے بعد جیمنائی کا دیکھیں. جمنائی والوں کے رزق کے معاملات کیسے رہیں گے, تو 3 کارڈ نکالتے ہیں جمنائی والوں کے. تو جمنائی والوں کے لیے بالکل جناب, جمنائی والے سالڈ فیصلے کریں گے پیسوں سے متعلقہ, لیکن آپ کو لڑائی بحث جھگڑا آپ کے مالی معاملات کو خراب کر سکتا ہے, لیکن اینڈ آف دی جو ہے انرجی آپ ون ہوں گے, آپ کامیاب ہوں گے. لیکن آپ کو میں عمل بتا دیتا ہوں, وہ آپ نے ضرور کرنا ہے. اور عمل 20 مئی سے 31 مئی کسی بھی جمعرات کو کر لیجئے گا. عمل ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر. 119 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. میٹھا لینا ہے, ٹافیاں لے لیں, مٹھائی لے لیں, مکس مٹھائی لے لیں, کوئی بھی میٹھا رکھ لیں اپنے پاس, اس کے اوپر پڑھ کے بچوں میں تقسیم کر دیں یا خود کھا لیں یا گھر میں تقسیم کر دیں, آپ کے رزق کے مسائل حل ہو جائیں. ایک دن میں ہی کرنا ہے نا انہوں نے. ٹھیک ہے, جب بھی آپ ویڈیو دیکھیں. اس کے بعد کینسیرین ہے, ان کا دیکھیں. اچھا جی, کنسیرین والوں کی کیا انرجی آئے گی, تو رزق سے متعلقہ کنسیرین والے کیا کرنے جا رہے ہیں. اچھا, کنسیرین والوں کے رزق سے متعلقہ بڑے اچھے حالات ہونے جا رہے ہیں. ایک تو آپ کے مالی حالات میں ہیلپ آئے گی قدرتی. دوسرا یہ کہ کوئی بڑا کام لگ سکتا ہے. آپ نے اگر کوئی انویسٹمنٹ کرنی ہے تو انہی دنوں میں کر لیں, اور اگر آپ نے کسی کے ساتھ شراکت داری کرنی ہے تو کر لیں, کیونکہ اب کے کیے گئے فیصلے آپ کے آگے بہتری کی طرف لے کے جائیں. خاص کر جو جانوروں کا کام کرنا چاہتے ہیں, آج کل عید آ رہی ہے, بڑی عید آ رہی ہے, تو جانوروں میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ زراعت میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. تو آپ کے لیے تو بڑی اچھی انرجی ہے. لیکن آپ اس انرجی کو مزید اگر روحانی طریقے سے بڑھانا چاہتے ہیں تو یا اللہ یا منعمو, یا اللہ یا منعمو کا کثرت کے ساتھ ورد کریں, آپ کے مالی حالات بہتر ہو جائیں گے. کثرت کتنا مطلب کہ جتنا 2 تسبیح 3 تسبیح 4 تسبیح جتنا مطلب پڑھ سکیں. ہر بندے کی اپنی اپنی استطاعت ہوتی ہے نا, ذکر سے. مطلب کینسر کو پیسہ آ رہا ہے, پیسہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد لیو کا دیکھیں. اچھا جی, لیو والوں کے مالی معاملات 20 مئی سے 31 مئی 3 کارڈ نکالتے ہیں جی. لیو والوں کے پاس کیا حالات ہوں گے پیسوں سے متعلقہ. بالکل جناب, یہاں پہ آپ کا پیسہ بڑا زبردست, مالی معاملات میں بڑی زبردست ہیلپ آ رہی ہے. اگر آپ آؤٹ آف کنٹری سٹی میں بھی جانا چاہتے ہیں پیسوں سے متعلقہ تو ضرور جائیے گا, اور آپ کی ہیلپ روحانی بھی آئے گی, کاموں میں بڑی زبردست مدد آئے گی. مگر آپ کو جو میں ورد بتاؤں وہ ضرور کریے گا. یا اللہ یا وکیلو کثرت کے ساتھ پڑھیے گا تاکہ آپ کے مالی معاملات سٹرونگ ہو جائیں. ورگو کا دیکھیں. ورگو والوں کی کیا انرجی نظر آتی ہے, تو ورگو والوں کے معاملات میں بھی پیسوں سے متعلقہ آئیں گے پیسے, اور 2-3 فیصلے بھی ہوں گے. لیکن یہاں پہ آپ کسی کو ادھار نہ دیں, پیسہ کسی کے ساتھ پھنسائیں نہ. تو اس انرجی کو ٹھیک کرنے کے لیے پیسوں سے متعلقہ آپ کو ورد بتا رہا ہوں. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 313 مرتبہ, اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی. ان 10 دنوں میں جب بھی پڑھ لیں اپنی نیگیٹیوٹی دور کرنے کے لیے. لیبرا کا دیکھیں. لیبرا والوں کی اگر میں انرجی کی بات کروں پیسوں سے متعلقہ تو بہت زبردست پازیٹیو انرجی ہے. دی ایمپرر کارڈ آپ کے مالی معاملات کو مضبوط کر رہا ہے. پیج آف پینٹیکلز کو اچانک پیسہ مل سکتا ہے, اور پیسوں سے متعلقہ آپ کی بڑی پازیٹیو انرجی نظر آتی ہے. یا اللہ یا واجدو کا ورد آپ کے مالی معاملات کو سٹرونگ کر سکتا ہے. یہ انہی دنوں میں آپ کے لیے اسم اعظم کا کام دے گا. ٹھیک ہے. اسکارپیو والوں کی انرجی کی بات کروں پیسوں سے متعلقہ, تو اسکارپیو والوں کو بالکل احتیاط کرنی چاہیے. آپ کے پیسے ضائع ہو سکتے ہیں, آپ کے پیسے کا نقصان ہو سکتا ہے, ڈسٹربنس ہو سکتی ہے. تو میں آپ کے پیسے مالی معاملات کو بہتر کرنے کے لیے آپ کو آیت الکرسی کا ورد کہوں گا کہ آپ 41 مرتبہ آیت الکرسی 3 دن کا عمل کر لیں. 3 دن پڑھ لیں. ٹھیک ہے. سیجیٹیریس, اور یہ 20 سے 31 مئی تک کی ریڈنگ ہے. سیجیٹیریس والوں کی مالی معاملات کی میں بات کروں تو سیجیٹیریس والے مالی تنگی کا سامنا کر سکتے ہیں. اب بالکل اپنے مالی معاملات کو نظر انداز نہ کیجیے گا, آپ کو نقصان ہونے کا اہتمام ہو سکتا ہے, نیگیٹیوٹی آ سکتی ہے, اس لیے آپ کو بہت احتیاط کرنی ہے. اور میرا بتایا گیا عمل ضرور پڑھنا ہے. حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر 3 دن کا عمل 100 مرتبہ
اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیم اپنی مالی تنگی کو دور کرنے کے لیے ضرور پڑھیے گا. ٹھیک ہے. کیپریکون کیپریکون والوں کے ہم مالی معاملات کو دیکھیں تو کیپریکون والے جو ہے ایک تو بڑی زبردست انرجی ہے, آپ کی روحانیت آپ کو پیسے دے سکتی ہے, اسٹیٹ فارورڈ فیصلے ہیں, لیکن بیلنس کرنے کی کوشش کریں گے, کہیں نہ کہیں رکاوٹ بھی ہے. اس رکاوٹ کو ختم کرنے کے لیے تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 3 دن کا عمل اللہ اکبر تک 100 مرتبہ پڑھیں, اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ. ایکویریس والوں کے لیے مالی معاملات کو ہم دیکھیں تو ایکویریس والوں کے مالی معاملات ہوں گے بڑے زبردست, لیکن نظر بد جادو اور نیگیٹو انرجی کی وجہ سے معاملات میں رکاوٹ آ سکتی ہے, ڈسٹربنس آ سکتی ہے. تو آپ لوگ سورہ فلق کا ورد کریے 21 مرتبہ 3 دن, اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیم اپنی نیگیٹیوٹی دور کرنے کے لیے. پیسوں سے متعلق. پائسس والوں کے لیے 20 مئی سے 31 مئی تک کی کیا انرجی رہے گی پیسوں سے متعلقہ؟ تو ایک تو سست روی نہیں دکھانی پیسوں سے متعلقہ کاموں میں, دوسرا جذبہ اور ڈٹرمنیشن بڑا ہونا چاہیے, اور تیسرا کوئی بڑی حیران کن خبر پیسوں سے متعلقہ مل سکتی ہے, اور آپ کو آنکھ کان کھلے رکھنے چاہیے. اور جو میں آپ کو پڑھنے کے لیے عمل بتانے لگا وہ تو آپ نے ضرور کرنا ہے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم 313 مرتبہ 3 دن کا عمل اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیم میں اپنے پیسوں سے متعلقہ کیجیے. زبردست. میں نے پازیٹیو لکھے ہیں 6 زوڈک سائن ایسے ہیں 12 میں سے جن کو یہ 20 سے 31 تک فائدہ ہونے جا رہا ہے. پیسوں سے مسئلے, جن کے پیسے رکے ہوئے تھے, مسئلے مسائل تھے, کہیں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, تو یہ ایک اچھا ٹائم ہے. 20 مئی سے 31 مئی کی آپ کی ریڈنگ ہے. ناظرین پروگرام اچھا لگا ہو سبسکرائب کیجیے گا, جڑے رہیں ہمارے ساتھ, اسی طرح کی ویڈیو آپ کو آگے بھی اپڈیٹ ہم دیتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیں, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.